سچی توبہ کرے یاد رکھیں یہ سب سے اہم چیز سچی توبہ سچی توبہ کیا ہے سچی توبہ وہ توبہ ہے کہ جس کے بعد انسان وہ عمل کی طرف نہ جائے لیکن کیا اس کا معنی ہے کہ توبہ کرنے کے بعد انسان گناہ نہیں کرے گا نہیں توبہ کرنے کے بعد بھی انسان گناہ کرے گا اس لیے گناہ ہونا اس کی فطرت میں ہے لیکن توبہ جب وہ کر لیتا ہے کسی چیز سے سچی تو وہ جرم کم از کم وہ گناہ وہ معصیت وہ فسق وہ فجور سے وہ بچ جاتا ہے جیسا ایک آدمی شراب پیتا تھا اس نے شراب سے سچی توبہ کی اب ماشاء اللہ شراب نہیں پیتا ہے کبھی زندگی لیکن اسے دیگر گناہ ہوتے ہیں پھر وہ اس میں سے ایک کی سچی توبہ کرتا پھر ہوتا ہے پھر اس کی کرتا ہے اس لیے کہ سارے کے سارے بنی آدم خطا کار ہیں گناہ گار ہیں ان نے بہتر وہ جو توبہ کر لیتے ہیں تو گناہ تو ہوتے ہی رہیں گے انسان ہونے کے ناطے یہ بات تو آپ سمجھ لیں ٹھیک ہے ہوا ہے جو بھی ہوا اس سے سچی توبہ کرنا ہے سچی توبہ توبہ تو نصوح سچی توبہ اور زندگی میں سچی توبہ کی علامت ہے دوبارہ وہ عمل نہ دہرایا جائے ٹھیک آپ دوسرا